живот набрала. Не молчи, я же переживаю. Повелитель вчера такие слова говорил. И мне кажется, он прав, нет никакого смысла избегать его. Прочту. Je pense à toi que la rayonne de soleil se reflète sur la mer. Je pense à toi que la lune scintille sur la roche. Hayırdır Я muallime? смотрю, учительница, Pek alakanız тебе yok не benim galiba. понравилось стихотворение. Извините, я просто слегка зевнула. Yanlış Если я anlamadıysam правильно понял, şöyle tercüme перевод такой. edilebilir. Seni düşün, Я думаю о тебе, güneşin ışıkları. когда солнце сверкает в морской волне. Те люди нам в Совете и нужны. Слушаюсь, повелитель. Повелитель, вы чем-то расстроены? Это не касается того, о чем вы говорили. Olabilir. Касается Намык. Bu Все hatun время о ней думаю. kaçmakta Она bile пытается убежать, но меня lakin теперь ben pes ничто edecek не noktaya остановит. çoktan geçtim. हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुन्निसा और शहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुन्निसा शादी के 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत का इजहार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुन्निसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो, उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते, लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुन्निसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उस ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग करने की कोशिश क्यों कर रही हो और उसे एक ऐसी शादी पर मजबूर क्यों कर रहे हो जो उसे खुशियों को तबाह कर देगी? ये जज्बाती तसादुम मेहरुन्निसा, शहनवाज और समन शाह के दरमियान नाजरीन को समाजी दबाव, ख़ानदानी तवक्कुआत और मोहब्बत के नाम पर दी जाने वाली कुर्बानियों के बारे में सोचने पर मजबूर कर देगा। उसे शिद्दत भरी ड्रामे और इसके जज्बाती लम्हात पर अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुन्निसा और शहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुन्निसा शादी के 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत का इजहार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुन्निसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो, उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते, लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुन्निसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उस ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग। हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है
تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے آئیے مسیر اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے جب مہرالنساء اور شہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شہنواز خوشی سے کہتا ہے مہرالنساء شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرالنساء غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرالنساء سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے، مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، آپ کیا چاہتی ہے اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسے شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ کرنے کی کوشش کیوں کر رہی ہو اور اسے ایک ایسی شادی پر مجبور کیوں کر رہے ہو جو اسے خوشیوں کو تباہ کر دے گی؟ یہ جذباتی تصادم مہرالنساء، شہنواز اور سمن شاہ کے درمیان ناظرین کو سماجی دباؤ، خاندانی توقعات اور محبت کے نام پر دی جانے والی قربانیوں کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ اسے شدت بری ڈرامے اور اس کے جذباتی لمحات پر اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے آئیے مسیر اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے جب مہرالنساء اور شہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شہنواز خوشی سے کہتا ہے مہرالنساء شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرالنساء غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرالنساء سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے، مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، آپ کیا چاہتی ہے اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسے شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے آئیے مسیر اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے جب مہرالنساء اور شہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شہنواز خوشی سے کہتا ہے مہرالنساء شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرالنساء غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرالنساء سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے، مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، آپ کیا چاہتی ہے اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسے شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ کرنے کی کوشش کیوں کر رہی ہو اور اسے ایک ایسی شادی پر مجبور کیوں کر رہے ہو جو اسے خوشیوں کو تباہ کر دے گی؟ یہ جذباتی تصادم مہرالنساء، شہنواز اور سمن شاہ کے درمیان ناظرین کو سماجی دباؤ، خاندانی توقعات اور محبت
کے نام پر دی جانے والی قربانیوں کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ اسے شدت بری ڈرامے اور اس کے جذباتی لمحات پر اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے۔ اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے جب مہرونیسا اور شہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شہنواز خوشی سے کہتا ہے، مہرونیسا شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرونیسا غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے، مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرونیسا سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے، ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اب کیا چاہتی ہے؟ اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسی شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے۔ اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے جب مہرونیسا اور شہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شہنواز خوشی سے کہتا ہے، مہرونیسا شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرونیسا غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے، مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرونیسا سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے، ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اب کیا چاہتی ہے؟ اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسی شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ کرنے کی کوشش کیوں کر رہی ہو اور اسے ایک ایسی شادی پر مجبور کیوں کر رہے ہو جو اسے خوشیوں کو تباہ کر دے گی؟ یہ جذباتی تصادم مہرونیسا، شہنواز اور سمن شاہ کے درمیان ناظرین کو سماجی دباؤ، خاندانی توقعات اور محبت کے نام پر دی جانے والی قربانیوں کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ اسے شدت بری ڈرامے اور اس کے جذباتی لمحات پر اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے۔ اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے جب مہرونیسا اور شہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شہنواز خوشی سے کہتا ہے، مہرونیسا شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرونیسا غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے، مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرونیسا سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے، ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اب کیا چاہتی ہے؟ اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسی شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ۔
हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुनिसा और शहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुनिसा शादी की 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत का इजहार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुनिसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो, उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते। लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुनिसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उसे ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग करने की कोशिश क्यों कर रही हो और उसे एक ऐसी शादी पर मजबूर क्यों कर रहे हो जो उसे खुशियों को तबाह कर देगी? ये जज्बाती तसादुम मेहरुनिसा, शहनवाज और समन शाह के दरमियान नाजरीन को समाजी दबाव, ख़ानदानी तवक्कुआत और मोहब्बत के नाम पर दी जाने वाली कुर्बानियों के बारे में सोचने पर मजबूर कर देगा। उसे शिद्दत भरी ड्रामे और इसके जज्बाती लम्हात पर अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुनिसा और शहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुनिसा शादी की 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत का इजहार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुनिसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो, उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते। लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुनिसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उसे ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग। हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुनिसा और शहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुनिसा शादी की 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत का इजहार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुनिसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो, उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते। लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुनिसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उसे ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग करने की कोशिश क्यों कर रही हो और उसे एक ऐसी शादी पर मजबूर क्यों कर रहे हो जो उसे खुशियों को तबाह कर देगी? ये जज्बाती तसादुम मेहरुनिसा, शहनवाज और समन शाह के दरमियान नाजरीन को समाजी दबाव, ख़ानदानी तवक्कुआत और मोहब्बत
کے نام پر دی جانے والی قربانیوں کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ اسے شدت بری ڈرامے اور اس کے جذباتی لمحات پر اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے۔ اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے جب مہرالنساء اور شہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شہنواز خوشی سے کہتا ہے، مہرالنساء شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرالنساء غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے، مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرالنساء سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے، مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے، ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اب کیا چاہتی ہے؟ اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسی شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے۔ اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے جب مہرالنساء اور شہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شہنواز خوشی سے کہتا ہے، مہرالنساء شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرالنساء غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے، مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرالنساء سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے، مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے، ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اب کیا چاہتی ہے؟ اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسی شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ کرنے کی کوشش کیوں کر رہی ہو اور اسے ایک ایسی شادی پر مجبور کیوں کر رہے ہو جو اسے خوشیوں کو تباہ کر دے گی؟ یہ جذباتی تصادم مہرالنساء، شہنواز اور سمن شاہ کے درمیان ناظرین کو سماجی دباؤ، خاندانی توقعات اور محبت کے نام پر دی جانے والی قربانیوں کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ اسے شدت بری ڈرامے اور اس کے جذباتی لمحات پر اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے۔ اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے جب مہرالنساء اور شہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شہنواز خوشی سے کہتا ہے، مہرالنساء شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرالنساء غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے، مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرالنساء سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے، مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے، ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اب کیا چاہتی ہے؟ اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسی شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ۔
हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुन्निसा और शाहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शाहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुन्निसा शादी की 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत का इजहार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुन्निसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो। उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते, लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुन्निसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शाहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उसे ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग करने की कोशिश क्यों कर रही हो और उसे एक ऐसी शादी पर मजबूर क्यों कर रहे हो जो उसे खुशियों को तबाह कर देगी? ये जज्बाती तसादुम मेहरुन्निसा, शाहनवाज और समन शाह के दरमियान नाजरीन को समाजी दबाव, ख़ानदानी तवक्कुआत और मोहब्बत के नाम पर दी जाने वाली कुर्बानियों के बारे में सोचने पर मजबूर कर देगा। उसे शिद्दत भरी ड्रामे और इसके जज्बाती लम्हात पर अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुन्निसा और शाहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शाहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुन्निसा शादी की 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत का इजहार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुन्निसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो। उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते, लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुन्निसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शाहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उसे ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग। हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुन्निसा और शाहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शाहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुन्निसा शादी की 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत का इजहार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुन्निसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो। उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते, लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुन्निसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शाहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उसे ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग करने की कोशिश क्यों कर रही हो और उसे एक ऐसी शादी पर मजबूर क्यों कर रहे हो जो उसे खुशियों को तबाह कर देगी? ये जज्बाती तसादुम मेहरुन्निसा, शाहनवाज और समन शाह के दरमियान नाजरीन को समाजी दबाव, ख़ानदानी तवक्कुआत और मोहब्बत
کے نام پر دی جانے والی قربانیوں کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ اسے شدت بری ڈرامے اور اس کے جذباتی لمحات پر اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے۔ آئیے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے جب مہرالنساء اور شاہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شاہنواز خوشی سے کہتا ہے، مہرالنساء شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرالنساء غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے، مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرالنساء سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے، ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شاہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اب کیا چاہتی ہے اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسے شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے۔ آئیے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے جب مہرالنساء اور شاہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شاہنواز خوشی سے کہتا ہے، مہرالنساء شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرالنساء غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے، مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرالنساء سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے، ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شاہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اب کیا چاہتی ہے اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسے شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ کرنے کی کوشش کیوں کر رہی ہو اور اسے ایک ایسی شادی پر مجبور کیوں کر رہے ہو جو اسے کی خوشیوں کو تباہ کر دے گی؟ یہ جذباتی تصادم مہرالنساء، شاہنواز اور سمن شاہ کے درمیان ناظرین کو سماجی دباؤ، خاندانی توقعات اور محبت کے نام پر دی جانے والی قربانیوں کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ اسے شدت بری ڈرامے اور اس کے جذباتی لمحات پر اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے۔ آئیے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے جب مہرالنساء اور شاہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شاہنواز خوشی سے کہتا ہے، مہرالنساء شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرالنساء غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے، مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرالنساء سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے، ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شاہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، اب کیا چاہتی ہے اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسے شادی میں دھکیل رہے ہیں جہاں محبت نہیں ہے؟ اگر وہ واقعی مجھ سے محبت کرتا ہے تو آپ ہمیں الگ۔
हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुनिसा और शहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुनिसा शादी की 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत के इज़हार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुनिसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो, उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते। लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुनिसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उसे ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग करने की कोशिश क्यों कर रही हो और उसे एक ऐसी शादी पर मजबूर क्यों कर रहे हो जो उसे खुशियों को तबाह कर देगी? ये जज्बाती तसादुम मेहरुनिसा, शहनवाज और समन शाह के दरमियान नाजरीन को समाजी दबाव, ख़ानदानी तवक्कुआत और मोहब्बत के नाम पर दी जाने वाली कुर्बानियों के बारे में सोचने पर मजबूर कर देगा। उसे शिद्दत भरी ड्रामे और इसके जज्बाती लम्हात पर अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुनिसा और शहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुनिसा शादी की 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत के इज़हार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुनिसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो, उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते। लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुनिसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उसे ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग। हेलो व्यूवर्स, अगर आपने आज ड्रामा से केस देखी है और आपको अच्छी लगी है तो नेक्स्ट एपिसोड की कहानी लाजमी देखिए। आइए मसी अगली केस में आप देखेंगे जब मेहरुनिसा और शहनवाज की शादी के 3 महीने मुकम्मल होते हैं तो शहनवाज खुशी से कहता है, मेहरुनिसा शादी की 3 माह मुबारक हो। आज हमारी ज़िंदगी के अहम दिन मुकम्मल हुआ और मैं बेहद खुश हूँ। वो अपनी मोहब्बत के इज़हार के तौर पर उसे एक खूबसूरत गुलदस्ता भी पेश करता है, लेकिन मेहरुनिसा गम और गुस्से के आलम में गुलदस्ता ज़मीन पर फेंक देती है और कहती है, मुझे तुम्हारी झूठी मोहब्बत नहीं चाहिए। अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो तो उसे साबित करो। अपनी माँ के सामने सच बोल दो, उन्हें बताओ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो और किसी और से शादी करने का कोई इरादा नहीं रखते। लेकिन तुमने तो अपनी माँ को खुश करने के लिए अमल से शादी की तैयारी कर रहे हो। नाजरीन, आप देखेंगे कि एक दिल दहला देने वाली लम्हा आता है जब मेहरुनिसा समन शाह के सामने डट कर खड़ी हो जाती है। मजबूत इरादे के साथ वो समन शाह की आंखों में आंखें डाल कर कहती है, हमारे रास्ते से हट जाइए। शहनवाज और मैं एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। आप क्या चाहती है? अपने बेटे की ज़िंदगी बर्बाद करना? आप क्यों उसे ऐसी शादी में धकेल रहे हैं जहां मोहब्बत नहीं है? अगर वो वाकई मुझसे मोहब्बत करता है तो आप हमें अलग करने की कोशिश क्यों कर रही हो और उसे एक ऐसी शादी पर मजबूर क्यों कर रहे हो जो उसे खुशियों को तबाह कर देगी? ये जज्बाती तसादुम मेहरुनिसा, शहनवाज और समन शाह के दरमियान नाजरीन को समाजी दबाव, ख़ानदानी तवक्कुआत और मोहब्बत के
کے نام پر دی جانے والی قربانیوں کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ اسے شدت بری ڈرامے اور اس کے جذباتی لمحات پر اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اگر آپ نے آج ڈرامہ سے کیس دیکھی ہے اور آپ کو اچھی لگی ہے تو نیکسٹ ایپیسوڈ کی کہانی لازمی دیکھیے۔ اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے جب مہرالنساء اور شاہنواز کی شادی کے 3 مہینے مکمل ہوتے ہیں تو شاہنواز خوشی سے کہتا ہے مہرالنساء شادی کی 3 ماہ مبارک ہو، آج ہماری زندگی کے اہم دن مکمل ہوا اور میں بے حد خوش ہوں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کے طور پر اسے ایک خوبصورت گلدستہ بھی پیش کرتا ہے، لیکن مہرالنساء غم اور غصے کے عالم میں گلدستہ زمین پر پھینک دیتی ہے اور کہتی ہے مجھے تمہاری جھوٹی محبت نہیں چاہیے، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو اسے ثابت کرو، اپنی ماں کے سامنے سچ بول دو، انہیں بتاؤ کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور کسی اور سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، لیکن تم نے تو اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے عمل سے شادی کی تیاری کر رہے ہو۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ ایک دل دہلا دینے والی لمحہ آتا ہے جب مہرالنساء سمن شاہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے، مضبوط ارادے کے ساتھ وہ سمن شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہے ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ شاہنواز اور میں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، آپ کیا چاہتی ہے اپنے بیٹے کی زندگی برباد کرنا؟ آپ کیوں اسے ایسی شادی میں دھکیل رہے ہیں